ये रेसिपी ना ज्यादा पुराने लोग खाते हैं। अब्बा जान, आप खाते थे पुराने जमाने में या नहीं? कहें ये ब्रो पे बनावा वंदस मज ज्यादा। Hey my YouTube and Facebook family, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आई होप कि जगरमीन असन सलम ठीक। वेलकम बैक अगेन। उम्मीद करता हूँ आप सभी खैर से होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आई एम राशिक एंड यू आर वाचिंग माय चैनल जिसका नाम है कशूर बॉय। लास्ट व्लॉग में आप लोगों ने देखा होगा मैं एक रेसिपी बनाने वाला था, मक्की की रेसिपी, जिसको हम अपनी भाषा में बोलते हैं शुड़की मुड़की। लेकिन उस टाइम ना मक्की हार्ड थी, वो ना अच्छी तरह बॉयल नहीं हुई थी। तो कल से मैं अभी तक वो मक्की ना बॉयल कर रहा था। अभी वो मक्की ना थोड़ी सी सॉफ्ट होने लगी है और बाद में मैं उसको एक रेसिपी बनाऊंगा। मैं आपको दिखाऊंगा भी कैसे बनाते हैं। एंड गाइज, अभी मैं धोने वाला हूँ स्कूटी। जो मेरी स्कूटी है ना, कीचड़ से इसका पूरा बुरा हाल हुआ है। आज मैं इसको धोने वाला हूँ। स्कूटी मैंने वहां पर रखी है, यू कैन सी। हाँ जी, क्या कबूतर खाना है? कबूतर वहां पर है ना, कबूतर इस साइड भी है। खाना है कबूतर। देखो कबूतर ना यहाँ पर लड़ाई कर रहे हैं। हाँ जी, आपको खाना है कबूतर? चलो पहले करते हैं मोटर ऑन। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी पाइप अटैच की है यहाँ से। चलो भाई, फाइनली यहाँ से पानी आया। ये पाइप ना बहुत ज़्यादा हार्ड हुई है। देखो पानी का फोर्स भी उतना ज़्यादा नहीं है। पता नहीं क्या मसला है भाई। देखो कोहरे की वजह से ये पूरी पाइप ना यहाँ से कट हो चुकी है वहाँ पर। चलो इसी से जुगाड़ करेंगे। यहाँ से इसको मैंने कुछ दिन पहले टैपिंग की थी। इसको धोएंगे अच्छी तरह। इसका ना पूरा बुरा हाल हुआ है कीचड़ से। हाँ जी, तो स्कूटी को मैंने अच्छी तरह वॉश किया एंड अब आप देख सकते हो ये ना काफ़ी बढ़िया लग रही है, जैसे अभी लाई हो, नई स्कूटी लग रही है। 7 hours later. सो गाइज, अभी मैंने यहाँ पर सब कुछ रेडी करके रखा है। आज मैं रेसिपी बनाने वाला हूँ मक्की की रेसिपी। ये मक्की मैं कल से बॉयल कर रहा था। देखो भाई, ये ना अच्छी तरह नरम हो चुकी है, यू कैन सी। इसको बहुत टाइम लगता है नरम होने में। हाँ जी, यहाँ पर मैंने मसाला वगैरह सब कुछ रेडी करके रखा है। नमक, पुदीना, लाल मिर्च, इसमें भी है लाल मिर्च, और कुछ और भी है बादियान वगैरह। हाँ जी, इसमें भी कुछ है, और इस साइड प्याज। चलो पहले इनको करते हैं फ्राई। और इस साइड घर वाले बना रहे हैं पनीर। पनीर ना कुछ इस अंदाज से बनाई जाती है। कुछ दिन पहले मैंने बनाई थी पनीर, आराम से वार वार। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था पनीर के रिलेटेड। चामन किस पर पेवन बनाविन। इसको ये अलग निकलना चाहिए, वाटर इसके साथ, ये वाटर होता है ना, ठीक है। बस ज्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर बहन अभी प्याज काट रही है, और यहाँ से मैं आपको पनीर भी दिखा रहा हूँ। पनीर किस तरह बनाई जाती है, कश्मीरी पनीर। हम घर पर बनाते हैं कभी कभी। तो चलो इसको करना पड़ता है फोल्ड, फिर यूज। हाँ जी, ये रेसिपी ना ज्यादा पुराने लोग खाते हैं। अब्बा जान, आप खाते थे पुराने जमाने में या नहीं? कहें ये ब्रो पे बनावा वंदस मज ज्यादा रोजान गर्म असल इंसान। इसको हम बोलते हैं शुड़की मुड़की। कशर पे शुड़की मुड़की। हम बोलते हैं, बाकी लोगों का पता नहीं, लेकिन हम इसको बोलते हैं शुड़की मुड़की मक्की। हाँ, सर्दी के मौसम में इसको ज्यादा मजा आता है। सर्दी के मौसम में ना ऐसे ऐसे चीजें होने चाहिए। मेरे हिसाब से ना तेल गर्म हो चुका है। चलो देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले इनको अच्छी तरह फ्राई करते हैं। गैस हम मीडियम ही रखेंगे। आप जरूर घर में ये रेसिपी ट्राई करना। विंटर में इस रेसिपी को खाने में अलग ही मज़ा आता है। हम बनाते हैं, पिछले साल भी हमने ये रेसिपी बनाई थी, तो इस साल फिर से। विंटर में ज़्यादा मज़ा आता है सर्दियों के मौसम में। इधर से हमारे कुपवारा में बर्फ़ ही नहीं गिरी। कुछ दिन पहले थोड़ी सी बर्फ़ पड़ी थी, लेकिन वो बर्फ़ ना पूरी पिघल चुकी है। ऑलमोस्ट कश्मीर में हर जगह आज स्नो है, गांधरबल डिस्ट्रिक्ट में भी, साउथ कश्मीर में भी, और श्रीनगर में भी, लेकिन यहाँ पर बर्फ़ ही नहीं है। चलो जो अल्लाह चाहे वही होगा, क्योंकि उसकी ज़ात ना बहुत बड़ी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
پانی اس میں نہیں جانا چاہیے، ان کو ہم یہیں پر پانی نکالیں گے. نمک ہم نے آلریڈی مکی کو ڈالا ہے. اب ڈالیں گے باقی مسالے. یہ کیا ہے؟ اس میں ہے ایک تو گارلک اور ہری مرچ. ہری مرچ بھی ڈال لو تھوڑا سا، زیادہ نہیں ہونا چاہیے. او یمی. اس کو میں نے اچھی طرح مکس کیا. اس کو رکھیں گے ایسے ہی. یہ مکی نا اچھی طرح فرائی ہونی چاہیے. اس کا کلر تھوڑا چینج ہونا چاہیے، ریڈ ریڈ. تو اس کو اوپر سے رکھیں گے ڈھکن. ہاں جی. A few minutes later. سو گائز الحمدللہ ہماری ریسیپی نا تیار ہو چکی ہے. چلو اب ہم کھائیں گے. تو یہ رکھو نیچے، یہ پلیٹ نیچے نیچے، ایسے نہیں. ہاں جی اب ٹھیک ہے. چلو تھوڑا سا ہی کھائیں گے، پھر کھانا بھی کھانا ہے. ماشاء اللہ آپ دیکھو اس کا کلر ہی بڑھیا ہوا ہے. ادھر سے لائٹ بھی چلی گئی. زیادہ نہیں کھائیں گے کیونکہ ابھی کھانا بھی کھانا ہے نا، اسی لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک دم مست ٹیسٹ نا الگ ہی ہوا ہے. ٹیسٹ کے بارے میں میری طرف سے فل گارنٹی. دیکھ لو، یمی. آج سے ہم ٹرائی کریں گے کیونکہ آج کل نا سردی ہے بہت زیادہ کشمیر میں، تو اس ریسیپی کو الگ ہی مزہ آتا ہے کھانے میں. الحمدللہ کھانا بھی ہم نے کھا لیا اینڈ ریسیپی بھی ہم نے کھا لی. تو ریسیپی کو نا الگ ہی مزہ تھا. تو آپ بھی گھر پر ٹرائی ضرور کرنا. ولاگ اینڈ ہونے سے پہلے کچھ کمنٹس ریڈ کرتے ہیں. تو پہلی کمنٹ آئی ہے، اس نے لکھا ہے، اس کا نام ہے رافیہ. اس نے لکھا ہے السلام علیکم بھیا. وعلیکم السلام. آپ کے ولاگز ہم روز دیکھتے ہیں اور بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. آپ میرا نام نہیں لیتے ہو. رافیہ فرام سوپور. اور دعا کرنا ولاگ میں میرا اولاد نہیں ہے. چلو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ آپ کو نیک صالح اولاد عطا کرے. تو اس کے لیے دعا ضرور کرنا. اور ایک کمنٹ، اس کا نام ہے وانی جاوید. اس نے لکھا ہے، اس نے کل بھی کمنٹ کی تھی. تو یار آج پھر سے آپ کو میں بول رہا ہوں، میرا نام نہیں لیا. جاوید وانی فرام تمینا چوکی با. میں آپ سے ایک بار مل چکا ہوں. چلو جاوید بھائی شکریہ. انشاءاللہ پھر ملیں گے کبھی، کیونکہ آپ میرے ڈسٹرکٹ میں رہتے ہو، وہاں میں اکثر آتا رہتا ہوں. اور ایک کمنٹ، آپ بہت اچھے ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. آمین آمین. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش رکھے. اور ایک کمنٹ آئی ہے، راسک بھائی میں نے آپ کو 5 دن سے کمنٹ کی ہے، میرا نام لو پلیز پلیز. عثمان حیدر فرام شوپیان. اور ایک کمنٹ ہے شازیہ مہندی ڈیزائنز. اس آئی ڈی پہ مجھے روز کمنٹز آتے ہیں. چلو شکریہ، آپ میرے ولاگز نا روز دیکھتے ہو. پچھلے 4 دن سے بول رہی ہوں میری بانجی کا نام لو، اس کا نام ہے آیت سلیم. پلیز لینا، وہ آپ کو بہت پسند کرتی ہے. چلو آیت جان کو میری طرف سے بہت زیادہ پیار دینا، بہت زیادہ لو دینا. اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے. اور ایک کمنٹ، میرا نام نہیں لیا، مجھے بہت زیادہ ہرٹ ہوا. نسرینہ فرام پامپور. چلو آج میں نے آپ کا نام لیا. اور ایک کمنٹ آئی ہے، اس نے لکھا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بھائی جب سے آپ کمنٹس پڑھنے لگے تب سے میں نے آپ کو بہت بار بولا میرا نام لینا. اس کا نام ہے یاور صدیق. صدیق ہے یا صادق، ایسا ہی کچھ نام ہے. لو فرام کرال پورہ گزریال. چلو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے گھر والوں کو بھی سلامت رکھے. اور ایک کمنٹ، اس کا نام ہے عمر شفیق. اس نے لکھا ہے بھائی میں آپ کو 10 دن سے بول رہا ہوں میرا نام لینا، لیکن آپ نہیں لے رہے ہو. عمر شفیق، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. بھائی میرا نام کیوں نہیں لیا ہے؟ میرا نام نومان ہے فرام بنیہال. چلو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. فیس بک پر بھی کچھ کمنٹس ریڈ کرتے ہیں. فیس بک پر بھی بہت سارے کمنٹس آتے ہیں، ہمارا نام لینا ہمارا نام لینا. چلو کرتے ہیں پہلے کمنٹ کی طرف نظر. ہاں جی السلام علیکم برو. وعلیکم السلام. میں نے آپ کو 5 بار بولا میرا نام لینا. میرا نام ہے منتظر ابن ظہور. میرا نام لینا پلیز بھیا، پلیز بھیا. امان لون. سو ابھی سونے کا ٹائم ہے تو اب سوئیں گے. تو کل میں نے یہ لیپ ٹاپ لایا تھا، میں ایکسل سیکھ رہا تھا.
تو اب تھوڑا سا ٹرائی کریں گے اور ابھی ایڈٹ بھی کرنا ہے. تو گائز آج کے ولاگ کو یہی اینڈ کرتے ہیں. آئی ہوپ آپ سب کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہو تو میری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا, اینڈ آلسو فیس بک پیج تک جو فالو. ملتے ہیں کسی اور پیارے سے ولاگ میں, تب تک کے لیے فی امان اللہ.